الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. میرے بھائیوں بہنوں, سننے والوں, دیکھنے والوں, چند روز سے قومی اقلیتی کمیشن کا معاملہ تو چل رہا ہے, اس میں حکومت اپنی کوئی وضاحتیں بھی کر رہی ہے, لیکن میں معاملے کو کچھ تھوڑا آگے دیکھ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ قادیانیوں کو ان کے کفری عقائد اور باطل نظریات کی بنیاد پر 7 ستمبر 1974 کو غیر مسلم اقلیت قرار دے دیا گیا, لیکن قادیانی مسلسل 46 سال سے اس قرارداد کو تسلیم نہ کر کے بغاوت کا ارتکاب کر رہے ہیں, اور قانونی لحاظ سے وہ ملک کے باغی اور غدار ہیں. میرا مطالبہ یہ ہے کہ اس غدار جماعت کو غدار قرار دے کر, قانونی طور پر غدار قرار دے کر, ان کے تمام اثاثے بحق سرکار ضبط کر دیے جائیں اور ان کو ملک میں ہر طریقے سے بین کر دیا جائے. اس سلسلے میں میں نے صوبائی اسمبلی پنجاب میں ایک قرارداد جمع کروائی ہے, اور کل چونکہ اجلاس آ رہا ہے, میں انشاءاللہ وہاں میرا بھرپور مطالبہ ہوگا کہ میری قرارداد کو اب عوام کی میز پر لایا جائے اور اس پر جو ہے بحث کی جائے. بہرحال قادیانی آئین پاکستان کے غدار ہیں, اور ان کے ساتھ غداروں والا سلوک ہونا چاہیے.